والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله، صدق الله العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق، کہ سوا اس واحد یکتا کے کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور سچا اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا مولا رحمت للعالمین خاتم النبیین حضرت سیدنا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ جن کے ذکر کی کریم صدارت فرما رہے ہیں، اللہ کریم ہمیں اس کی برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اسٹیج پر الحمدللہ اہل سنت کو ان کے علم سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اہل سنت کے جو علماء ہیں، جو اہل سنت کے عقیدے کے پہرے دار ہیں، وہ ان حدود کے پہرے دار ہیں جن پر امام محمد رضا خان نے پہرا دیا، جو حضرت امام ربانی مجدد الفسانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عقیدے قدم اٹھانے والے ہیں، جو امام محمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ تعالیٰ کے بیان کردہ عقائد پر پہرا دینے والے ہیں، اس پر قائم رہنے والے ہیں. ایسے علماء مل جائیں تو ان کی قدر کیا کیجیے، اور ایسے علماء کے اتباع بھی کیا کیجیے، اور ایسے علماء کا احترام کرنا آپ پر لازم ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کی محفل ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے رشتہ مضبوط کرنے کی خاطر اس کا انعقاد کیا گیا ہے. حضور کی شانوں کو سن کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کو دل میں بڑھانے کی نیت سے اس کا انعقاد کیا گیا. میں نے تھوڑی دیر جو عنوان ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کرتے ہوئے، حضور کی شان کا بیان کرتے ہوئے آپ سے مخاطب ہونا ہے، آپ کی بھرپور توجہ درکار ہو. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے ہر صفت میں بے نظیر و بے مثال بنایا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام بے مثال ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو ہر صفت میں ایسی شان عطا فرمائی جو بے مثال ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام بھی بے مثال، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا رتبہ بھی بے مثال، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان رسالت بھی اللہ تعالیٰ نے بلند عطا فرمائی، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا دربار بھی بے مثال، حضور کے اصحاب بھی بے مثال، حضور کی اولاد بھی بے مثال، حضور کا گھرانہ بھی بے مثال. امہات المومنین کو اللہ قرآن میں بے مثال قرار دے رہا ہے، باقی سب سے مختلف اور بے مثال قرار دے رہا ہے. حضور کا دربار بھی بے مثال، اللہ نے ہر صفت میں حضور کو بے مثال بنایا ہے. اعلیٰ حضرت نے کہا نا اے رضا خود صاحب قرآن مدہ اے حضور، تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی. اللہ نے حضور علیہ السلام کی صفت و ثنا کو بھی بے مثال بیان کروایا. جس طرح حضور کی شان بے مثال ہے، مقام بے مثال ہے، گھرانہ بے مثال ہے، دربار بے مثال ہے، جیسے حضور ہر صفت میں بے نظیر و بے مثال ہے نا، حضور کا اسم گرامی بھی بے مثال ہے. اگر صرف حضور کے اسم گرامی کو بھی دیکھا جائے نا تو بے مثال ہے. صرف حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اسم گرامی میں ہی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اتنی تعریف موجود ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ایسا تعارف موجود ہے کہ صرف حضور کے اسم گرامی میں بات کی جائے زندگیاں ختم ہو سکتی ہیں حضور کی تعریف کا حق ہو نہیں سکتا. بادس خدا یا لا یمکن الثناء کما کان حقہ، بادس خدا حضور تو ہی قصہ مختصر. اللہ نے میرے آقا کو ایسی شان عطا فرمائی.
پھر حقا کا اسم گرامی کا اللہ قرآن میں نہایت احتمام سے ذکر فرماتا ہے. اس انداز میں صفت رسالت اور بھی رسولوں کا ذکر ہے. تمام رسولوں کا احتمام, تمام انبیاء کا احترام ہم پہ لازم ہے, لیکن یہ اعزاز صرف میرے آقا علیہ السلام کو دیا. صفت رسالت کو جوڑ کے اللہ ذکر فرماتا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. کروڑ پکا نام ہے نا جگہ, کروڑ پکا والو, کیا خوب نام ہے میرے آقا کا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. سینے میں ٹھنڈ بھی پڑ جاتی نا, کس کس کے سینے میں ٹھنڈ پڑتی ہے. خوب نام ہے میرے آقا کا. کوئی غم میں یہ نام لے یہ نام خوش غم کو خوشی میں بدل دیتا ہے, کوئی اندھیروں میں یہ نام لے یہ نام اندھیروں کو اجالوں میں بدل دیتا ہے, کوئی ڈوبتے ڈوبتے یہ نام لے یہ نام اسے سہارا دے دیتا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. المفردات میں امام راد الاصفهاني اس میں محمد کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں احمد حمد بعد حمد, اس میں محمد کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں اس سے مراد یہ ہے تعریفوں کے بعد جس کی تعریف ہو, جس کی مسلسل تعریف کی جائے, جس کی عظمتوں کے سمندر کا گویا کہ کنارہ نہ ہو, جس کی تعریف گویا کہ ختم ہونے کا نام نہ لے, جس کی تعریف کا کوئی حق ادا کر نہ سکے, اس مسلسل تعریف کیے جانے والے کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ اس میں محمد جو ہے نا یہ مبالغے کا صیغہ ہے, یہ مبالغے کا صیغہ ہے. جب ہم حضور علیہ السلام کا ذکر کرتے ہیں نا, بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ مبالغہ کرتے ہیں. مبالغے کا ایک معنی ہے حد سے آگے بڑھ جانا. یاد رکھنا حد سے آگے تب بڑھا جاتا ہے جب کوئی حد ہو. امام مبارک کہتے ہیں اللہ نے حضور علیہ السلام کی عظمتوں کی کوئی حد تخلیق ہی نہیں فرمائی. جس چیز کی اللہ نے تخلیق ہی نہیں کی اس سے آگے کیسے بڑھا جا سکتا ہے. یہ قاعدہ ذہن میں رکھنا ہے اللہ خالق ہے اور حضور مخلوق ہے. یہ قاعدہ ذہن میں رکھنا ہے اللہ ذاتی شان والا ہے اور حضور کے پاس جو کچھ بھی ہے وہ اللہ پہ عطا کرتا ہے. یہ ذات قاعدہ ذہن میں رکھنا ہے حضور عبد ہے اور وہ معبود ہے, حضور مخلوق ہے اور وہ خالق ہے, حضور اللہ کے محتاج ہے اور اللہ کسی کا محتاج نہیں ہے. یہ قاعدہ ذہن میں رکھ کے تم کہتے ہو حد سے آگے بڑھ جانا, اگر تم ساری زندگی بھی حضور کی صدا کرو نا, حد سے آگے بڑھنا تو دور کی بات ہے, حضور کی گرد رہنا بھی حق ادا نہیں کر سکتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ مبالغے کا صیغہ ہے. امام ابن حجر نے بھی کہا اور علامہ ملا علی قاری بھی کہتے ہیں کہ اس میں محمد مبالغے کا صیغہ ہے. اور علامہ ملا علی قاری نے کیا خوب سمجھایا حضور علیہ السلام کی تعریف کو کہ اس میں حضور علیہ السلام کی کس قدر تعریف کا بیان ہو رہا ہے. علامہ ملا علی قاری رحمۃ اللہ کہتے ہیں کہ حضور علیہ السلام کو یہ جو اس میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن ذات کی تعریف اور جن ذات کا اس میں گرامی ہے نا, اس ذات کا تعارف بیان کرتے ہوئے علامہ ملا علی قاری کہتے ہیں کہ اگر خدا کی ساری خلقت اکٹھی ہو جائے, خدا کی ساری خدائی اکٹھی ہو جائے, ماں سوا اللہ جو کچھ ہے خلقت میں ہے نا, انبیاء بھی اس کی تخلیق ہے, تمام انسان اس کی تخلیق ہے, تمام ملائکہ اس کی تخلیق ہے. علامہ ملا علی قاری کہتے ہیں اگر ساری خلقت اکٹھی ہو جائے, تمام انبیاء گویا کہ جمع اگر ہو جائے, تمام ملائکہ آ جائے, تمام انسان آ جائے, کائنات کا سارا علم اکٹھا کر لیا جائے. اور علامہ ملا علی قاری کہتے ہیں حضور کی ذات تو بہت بڑی ہے, حضور کی ذات بھی کسی ایک صفت کو عنوان بنا دیا جائے. مثال کے طور پہ صرف حضور کے علم کو عنوان بنایا جائے, صرف حضور کے اختیار کو عنوان بنایا جائے, یا صرف حضور کی شان رسالت کو عنوان بنایا جائے, یا صرف حضور کی شان رحمت کو عنوان بنایا جائے, حضور کی شخصیت کی کسی ایک صفت کو عنوان بنایا جائے. اور علامہ ملا علی قاری کہتے ہیں اس میں بیان کرنے کے لیے خدا کی ساری خدائی آ جائے. علامہ ملا علی قاری کہتے ہیں خدا کی ساری خدائی بھی جمع ہو کر جس کی تعریف کو کما حق کو بیان نہ کر سکے اس تعریف والے کو محمد رسول اللہ. جس کی تعریف کا حق ادا نہ کر سکے وہ ذات ہے ہمارے آقا علیہ السلام کی, جنہیں سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہا جاتا ہے. یار کیا بات ہے میرے آقا علیہ السلام کی, جب ہم اللہ کے نام لیتے ہیں اس کے صفاتی نام لیتے ہیں تو اس میں ایک نام آتا ہے محمود. اس کا معنی ہے دیکھ نہ بھی سکے تو سماعت کر لیں, اس طرح گفتگو سے مجلس کا ذوق خراب ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ کے جب ہم صفاتی نام لیتے ہیں, نام لیتے ہیں ایک محمود, اس کا معنی ہے جس کی حمد کی جائے. اور جب ہم حضور کا اسم گرامی لیتے ہیں تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, یعنی جن کی بہت زیادہ حمد کی جائے, جن کی بہت زیادہ تعریف کی جائے. اب اگر ہم اپنی عقل کے مطابق سوچیں
تو یہ ذات یہ سمجھ میں آتی ہے کہ وہاں پر کہا جائے کہ جس کی بہت زیادہ تعریف کی جائے اور یہاں پر کہا جائے کہ جس کی تعریف کی جائے، کیونکہ حضور کی جتنی تعریف ہے وہ اللہ تعالیٰ کی عطا کرتا ہے، حضور کی جتنی شانیں ہیں وہ اللہ کی عطا کرتا ہے، حضور کے پاس جو کچھ ہے وہ اللہ تعالیٰ کا عطا کرتا ہے، حضور ہمیں بھی جو عطا فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کے عطا کرتا خزانوں سے عطا فرماتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے عطا کرتا اختیار سے عطا فرماتے ہیں۔ تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہاں پر بات کریں تو کہیں جس کی بہت زیادہ تعریف کی جائے، اور یہاں نہ بات کریں تو کہا جائے جس کی تعریف کی جائے۔ محدثین نے اس کو کیا خوب بیان کیا، کہا بات یہ ہے ساری کائنات جس کی حمد کرے نا اسے محمود کہتے ہیں، تمام انبیاء جس کی حمد بیان کرے اسے محمود کہتے ہیں، تمام ملائکہ جس کی تعریف کرے اسے محمود کہتے ہیں، کائنات کا ذرہ ذرہ جس کی حمد کرے اس کو محمود، خود جس کی حمد بیان کرے اسے محمود۔ جس وقت دنیا کی کوئی بات رہے گی، ایک ہوگا خدا، ایک آپ کی نات رہے گی، کہا ہر ذکر نے ختم ہو جانا ہے، کیونکہ ہر ذکر کی بقا اس کا ذاکر کا ساتھ ہے، ہر ذاکر نے ختم ہو جانا ہے، تو ایک دور میں ہر ذکر نے بھی ختم ہو جانا ہے، کہا مصطفیٰ کا ذکر باقی رہے گا، کیونکہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، اس ذکر کو باقی رکھنے کا ذمہ جو اللہ نے اپنے پہ لیا ہے۔ کی کیا اس میں گرامی ہے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا، کسی کا نام اس کا والد رکھے، کسی کا نام اس کا استاد رکھے، کسی کا نام اس کے گھر کا شیخ رکھے، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے اس میں گرامی کے بارے میں امام قسطرانی کہتے ہیں کہ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنی والدہ ماجدہ کے جسم مبارک میں تھے تو حضرت سیدہ آمینہ سلام علیہا فرماتی ہے، میں جو خواب آیا میں نے دیکھا کہ مجھے بتایا جا رہا ہے کہ یہ جو تمہاری گود میں ہے نا، یہ مقصود کائنات ہے، اللہ نے اس کا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ جب قارون زمین میں دھس رہا تھا نا، تو زمین کی مخلوق نے اسے پوچھا کہ تم نے ایسا کیا کیا تھا جو تم پہ اتنا سخت عذاب آ رہا ہے، اتنا شدید عذاب ہو رہا ہے، اس نے کہا کہ میں نے موسیٰ کی نافرمانی کی تھی، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس لمحے کے لیے عذاب کو روک دیا جائے، اس لمحے کے لیے رک گیا، وہ آج بھی عذاب میں ہے اور ہمیشہ عذاب میں رہے گا، لیکن بابا فرید فرماتے ہیں کہ سوال کیا کہ یار کا تیرا حکم جس طرح تیرا حکم ہوگا، لیکن جب بعد میں حکمت جاننا چاہیے کہ ایک لمحہ بھی جو اس پہ عذاب ہوگا اس کی وجہ کیا تھی، بابا فرید فرماتے ہیں اللہ نے ارشاد فرمایا کہ بات قارون کی نہیں تھی، بات موسیٰ کے نام کی تھی، کو یہ گوارا نہیں تھا کہ زبان پہ موسیٰ علیہ السلام کا نام ہو اور ایٹ دی سیم ٹائم عذاب ہو رہا ہو، اس لیے جس لمحے کے لیے اس کی زبان پہ موسیٰ کا نام تھا نا تو روک دیا گیا۔ بابا فرید فرماتے ہیں خود سوچو، اگر قارون جیسا سخت کافر حالت عذاب میں موسیٰ علیہ السلام کا نام لے تو اس لمحے کے لیے عذاب رک جاتا ہے، تو اگر کوئی حضور علیہ السلام کا غلام، کوئی مسلمان حضور سے محبت کرنے والا، موسیٰ علیہ السلام کے امام کا امتی، موسیٰ علیہ السلام کے امام کے نام کی مانا جبتے بڑے گا تو اس کو عذاب کہا ہے۔ حضرت نے کہا دمِ نظر جاری اور میری زبان پر، حضرت نے ہر بات میں کمال کیا ہے، حضرت نے جب بات کی کسی خوب کہا نا ملک سخن کی شاہی، تم کو رضا مسلم جس سم چل دیے ہو سکے پٹھا دیے ہیں، بات نہیں آلہ حضرت نے جس معاملے میں قلم اٹھایا، چاہے کبھی فتویٰ دیا ہو، چاہے عقیدے کے معاملے میں ہو، چاہے حضور کی صدق و سنا کے معاملے میں ہو، چاہے قرآن کا ترجمہ کرنے کے معاملے میں ہو، چاہے حضور کی حدیث کی تشریح کر کے امت کے سینوں میں اتارنے کے معاملے میں ہو، اعلیٰ حضرت کا جہاں قلم چلا کمال کیا، اعلیٰ حضرت نے یہاں بھی بڑا خوب کہا، کیا خوب خواہش کا اظہار فرمایا، ہمیں کیا میرے ساتھ پڑھ لیں گے ذرا، دم نظر جاری ہو میری زبان پہ، محمد
کہ اس کو محبت اس کو محبت اس کو محبت اس کو محبت جناب
یہ تو بات پکی ہے کہ ملاقات دنیا میں آنے کے بعد کیا کہ سوال یہاں کے متعلق ہے. علامہ بدر الدین عینی کہتے ہیں اگر آدم علیہ السلام کے دنیا میں آنے کے بعد کی ملاقات ہے کیونکہ سوال یہاں آنے کے بارے میں تو یہ ملاقات کب ہوئی اور کہاں ہوئی؟ کہا یہاں عظمت رسالت کا اظہار ہو رہا ہے. اگر یہ بات دور شان نبوت کا اظہار ہو رہا ہے, اگر یہ بات دور آدم علیہ السلام کی ہے تو موسیٰ علیہ السلام کی یہ شان ہے, پیدا ہونے سے پہلے بھی جس سے چاہے سوال کر سکتے ہیں, جس سے چاہے قریب ہو سکتے ہیں. اور اگر یہ ملاقات دور موسیٰ علیہ السلام کی ہے تو پھر بخاری کی اس حدیث سے پتہ چل رہا ہے آدم علیہ السلام قبر میں جانے کے بعد بھی ایسے زندہ ہے جس سے چاہے قریب ہو کے سوال جواب کر سکتے ہیں, کلام کر سکتے ہیں. آدم علیہ السلام بھی ہمارے نبی کے مقتدی ہیں, موسیٰ علیہ السلام بھی ہمارے نبی کے مقتدی ہیں, جس کے مقتدیوں کا یہ حال ہے امام الانبیاء کی حیات. امام الانبیاء کی حیات کا کیا حال ہوگا؟ کیا بات ہے میرے آقا علیہ السلام کی؟ سن لیجئے, جب اس یزید نے, جب اس ملعون یزید نے مسجد نبی میں گھوڑے باندھ دیے, مسجد نبی پر حملہ کیا, مسجد نبی کی عزت کو بحال کرنے کی کوشش کی, حضرت سعید بن مسیب کہتے ہیں, حضرت سعید بن مسیب کہتے ہیں ہم صحابہ کو پریشانی ہوئی کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مسجد میں 3 دن اور 3 راتیں نماز نہیں ہوگی. دلائل النبوہ میں موجود ہے, سیوطی امام سیوطی نقل کرتے ہیں, سنن دارمی میں بھی موجود ہے, امام دارمی نے بھی اس کو نقل کیا. حضرت سعید بن مسیب کہتے ہیں صحابہ اس بات میں پریشان تھے کہ اس یزید کی وجہ سے جو مسجد نبی میں اتنے دن جتنے دن اس کا معاملہ رہے گا, اذان و اقامت نہیں ہوگی جب تک اس کا حکم ثانی نہیں آتا. حضرت سعید بن مسیب کہتے ہیں 3 دن اور 3 راتیں اس نے رکوا کے رکھا سلسلہ, لیکن سعید بن مسیب کہتے ہیں کہ میں مسجد نبی میں حضور کی قبر انوار کے ساتھ موجود تھا. وہ کہتے ہیں میں اپنے کانوں سے سنتا تھا, 500 وقت حضور کی قبر سے اذان کی بھی آواز آتی تھی اور اقامت کی بھی آواز آتی تھی. حضرت خواجہ حبیب الرحمن نے فرمایا یہ حدیث ہمارا عقیدہ ثابت کرتی ہے. کہا وہ کیسے؟ کہا سنو,
نہ سن سکتا ہے نہ دیکھ سکتا ہے نہ دے سکتا ہے نہ کسی فریاد کو پورا کر سکتا ہے. میری قبر میں ایسے نہ آنا جیسے کسی بت یا مردے کے پاس جا رہے ہو. میری قبر پہ آنا تو منظر قبری وہ شفا دل کا عقیدہ لے کے آنا. میری قبر پہ آنا تو یہ عقیدہ لے کے آنا. یہ سن بھی سکتے ہیں, میت مبارک آپ کا جسد مبارک اٹھانے والوں میں
حضرت فاروق اعظم بھی ہیں، حضرت عثمان غنی بھی ہیں، باب المدینہ العلم بھی ہیں، اور اٹھا کے حضور کی قبر انور کے باہر رکھ کے پوچھ بھی رہے ہیں. پتا چلا صحابہ نے یہ نہیں کہا کہ یہ ابو بکر کے عشق کا ایک انداز تھا، پتا چلا ہر صحابی کا یہ عقیدہ تھا کہ حضور زندہ ہے. آپ کے قریب میں ہی ہیں، مجھے بہت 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 محبت ہے ان سے، بہت عقیدت ہے. ان کو پڑھتے ہیں تو اکثر آنکھوں سے آنسو آ جاتے ہیں، ان کو پڑھتے ہیں تو اکثر اکیلے کمرے میں بیٹھے ہوئے وجد آ جاتا ہے. اور جس کی تعریف ہو اس کی تعریف کرتے ہوئے کنجوسی نہیں کرنی چاہیے. جو خوش آمد ہوتا ہے نا، خوش آمد وہ ہوتا ہے کہ کسی کی تعریف نہ ہو لائک اور اس میں گھسوڑ دی جائے، اس پہ تعریفیں گھسوڑی جائیں. آج کل بہت ہوتی ہے تو یہ اس کی مثال تو صحیح بات کی مثال دینا کم ہے، خوش آمد کی تو آج کل گلی گلی میں بہت مثال ملتی ہے. کیا خیال ہے؟ تو خوش آمد کی تو ہماری عادت نہیں ہے، ٹھیک ہے. جس کی بھی کبھی کوئی جس کے بارے میں جو جملے کہیں آج بھی اس کا دفاع کر سکتے ہیں. تھوڑا سوچ سمجھ کے کسی کی بات کرتے ہیں، سمجھا بھی کہ اگر کل اس پر کوئی سوال بھی کر لے، اور سب سے بڑھ کے آخرت کا سوال بھی ذہن میں ہونا چاہیے. اچھا تو بات یہ ہے کہ خوش آمد تو کرنا عادت نہیں، لیکن اگر کوئی تعریف اس کی تعریف نہ کی جائے یہ بھی بخیل کی نشانی ہوتی ہے. احمد سعید کاظمی رحمتہ اللہ علیہ، غزالی عظما، غزالی عمرہ جن کو کہا جاتا ہے، ان کی مجھے ایک بات ان کا نام لے کے کروں گا کیونکہ ان کا علاقہ قریب ہے، بڑی پسند ہے. انہوں نے کہا کہ لقد من اللہ علی المؤمنین اجبأ فیہم رسولا، یہ بھی حیات النبی کی دلیل ہے. میں نے بھی دیکھ کے حیران ہو گیا کہ یہ دلیل کیسے بنے گی. انہوں نے کہا خوب بات، انہوں نے کہا بات یہ ہے کہ کیا ان مومنین میں ہم بھی شامل ہیں جن پر احسان جتایا جا رہا ہے؟ سمجھ رہے ہیں؟ بالکل شامل ہیں. جو کہتے ہیں حضور زندہ نہیں ان سے پوچھو لقد من اللہ علی المومنین اذ بعث فیہم رسولا، ادھر مومنین میں تم ہو یا نہیں ہو؟ بالکل ہے. کہا اللہ مومنین پر احسان جتا رہا ہے کہ رسول دیا؟ کہا اگر احسان ہی نہیں رہا تو پھر جتاتا کیا؟ اس سے بڑا احسان کچھ ہو سکتا ہے؟ اللہ اکبر، حضور علیہ السلام زندہ ہے. وما ارسلنا الا رحمتا للعالمین. اب اگر کوئی بولے بھائی دھوپ ہے لیکن سورج نہیں، بارش ہے لیکن بادل نہیں، تو بولو گے سٹھیا گیا ہے، پاگل ہو گیا ہے. اسی طرح اگر کوئی کہے رحمت تو ہے لیکن صاحب رحمت نہیں، کیا یہ بات ممکن ہے؟ نہیں. آپ زندہ ہے واللہ، آپ زندہ ہے واللہ، میرے چشم عالم سے چھپ جائے. یہی تو وجہ ہے کہ جب یہی لوگوں نے ہمیں ظالم انفسہم، اسی کی تفسیر میں مفسرین نے لکھا کہ جب ایک عرابی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں آیا، امام قسطرانی نے بھی لکھا، امام سیوطی بھی نقل کرتے ہیں، اور امام قرطبی نے بھی اس کا نقل کیا، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام قبر انور میں جلوہ گر ہو چکے تھے. وہ مولا علی کے پاس گیا کہ میں نے حضور سے ملنا ہے. مولا علی نے اس کا ہاتھ پکڑا اور حضور کی بارگاہ میں لے گیا. اب ایسا ہو سکتا تھا کہ وہ علی تک پہنچ جائے اور حضور تک نہ پہنچے؟ بتاؤ کیا یہ ممکن ہے کہ کوئی علی تک پہنچ جائے اور حضور تک نہ پہنچے؟ یہ ممکن نہیں ہے. اور یہ بھی سن لو، کوئی علی کو چھوڑ دے اور حضور تک پہنچ جائے، یہ بھی ممکن نہیں ہے، ممکن ہی نہیں ہے. تو کوئی دامن علی کو چھوڑ کے حضور تک پہنچ جائے، اگر حضور تک پہنچا ہے تو علی کی محبت شرط ہے. حضور نے منافق کی پہچان بتا دی کہ منافق علی سے محبت نہیں کر سکتا. علی کون ہے؟ علی وہ ہے جو صحابہ میں بھی شامل ہے، اہل بیت میں بھی شامل ہے، خلفاء راشدین میں بھی شامل ہے، پنجتن پاک میں بھی شامل ہے، اشیاء مبشرہ میں بھی شامل ہے، اصحاب بدر میں بھی شامل ہے. جس کی محبت کو حضور نے اپنی محبت کہا، جس کی عطاعت کو حضور نے اپنی عطاعت کہا، جس کے بغض کو حضور نے اپنا بغض کہا، جس کی فرما برداری کو حضور نے اپنی فرما برداری کہا، اور تو اور حضرت سیدہ سے جو ان کی اولاد ہے حضور نے اس اولاد کو اپنی اولاد کہا. انہوں نے اس کا ہاتھ پکڑا اور حضور کی قبر پہ لے گئے، کہا عرض کر لے جو کرنی. امام سیوطی بھی نقل کر رہا ہے، امام قسطلانی بھی، امام قرطبی نے بھی نقل کیا کہ وہ حضور کی قبر انور کے پاس بیٹھ جاتا اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں عرض کرتا، یا رسول اللہ میں قرآن کا حکم سن کے یہاں آ گیا. یعنی جاروت کا مصداق پہن سے حاضر ہو گئے. اب واستغفر اللہ، رسول کا کرم آپ فرمائے، آپ اللہ کو حضور میں سفارش فرما دیں. ایک سب نے لکھا، صحابہ کہتے ہیں ہم نے اپنے کانوں سے سنا حضور کی قبر انور سے آواز آتی، مجھ پر آسی کروا چکا.
سنت پہ قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے ہر اعتبار سے عقیدہ اہل سنت پہ اللہ ہمیں قائم رکھے اللہ تعالی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خاص رحمت ہمارا مقدم فرمائے کل انشاءاللہ ملتان شہر میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کی عظیم الشان شریک ہوں عشاء کے بعد انشاءاللہ پروگرام ہوگا اور انشاءاللہ ادھر تفصیل سے گفتگو ہوگی ہمارے شیخ قامین صدارت فرمائیں گے میں بھی انشاءاللہ گفتگو کروں گا اللہ تعالی ہم سب کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا نمک حلال اور وفادار رہنے کی توفیق عطا فرمائے انشاءاللہ ہر صحابی اے نبی جنتی جنتی